نضر الله وجوها لم تزل مثل السحاب من وريد القلب تروي عند من كل الهضاب. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم أفلا تبصرون. وقال تبارك وتعالى في مقام آخر، إنما أموالكم وأولادكم فتنة. برادران اسلام اور جزیرے انڈومان نکوبار سے تعلق رکھنے والے غیور مسلمان اور مائیں اور بہنیں، سب سے پہلے ہم رب کریم کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے مجھے اور آپ کو ایمان اور اسلام جیسی عظیم نعمت سے مالا مال کیا. جس روئے زمین پر اس وقت ہم زندگی گزار رہے ہیں، یہ انسانی تاریخ کی سب سے ایڈوانس صدی کہی جاتی ہے. سائنس اور ٹیکنالوجی کے اعتبار سے آشائش اور آرام اور راحت کے اسباب اور وسائل کے اعتبار سے ایک جگہ سے دوسری جگہ پر منتقل ہونے کے وسائل کے اعتبار سے، کمیونیکیشن اور ایک جگہ سے دوسری جگہ سے تعلقات کو قائم کرنے کے اعتبار سے، تو جو سہولتیں اس وقت دنیا میں مجھے اور آپ کو میسر ہے، آج سے پہلے ان سہولتوں کا دنیا میں تصور بھی نہیں تھا. دنیا میں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ایک انسان انڈومان نکوبار میں بیٹھا ہوا ہے اور وہ دنیا کے دوسرے چپے میں فجی میں بیٹھے ہوئے کسی انسان کے ساتھ بات کر سکتا ہے. وہ دنیا کے کسی کونے آسٹریلیا یا نیوزی لینڈ میں، امریکہ یا جرمنی میں، کینیڈا یا افریقہ کے کسی جنگل میں بیٹھے ہوئے انسان کے ساتھ اس کی تصویر بھی دیکھ سکتا ہے، اس سے گفتگو بھی کر سکتا ہے، اور اس کے اپنے ارد گرد کا ماحول بھی بتا سکتا ہے. اگر آج سے 60-70 سال پہلے کا انسان قبر سے اٹھ کر آ جائے اور آپ اس کے سامنے آج کے حالات کی کہانی سنانا شروع کر دے، تو وہ آپ کو یہ کہے گا کہ آر یو مینٹل، وہ کہے گا کہ آپ بے وقوف ہے کیا، آپ کا دماغ کام کرتا ہے کیا، ایسا ہو سکتا ہے. آپ ذرا اندازہ لگائے کہ ایک زمانہ تھا کہ لوگ یہاں پر آپ کے انڈومان نکوبار میں آئے، ان کو یہاں پر پہنچنے کے لیے، ہندوستان سے یہاں پر پہنچنے کے لیے 15 دن 20 دن اور ایک مہینہ لگتا، اور آج ہندوستان سے یہاں کتنی دیر میں پہنچتے ہیں، 2 گھنٹے میں پہنچتے ہیں. تو ایسی بہت ساری ہماری اپنے ارد گرد کی آپ اگر زندگی کا جائزہ لیں، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم لوگ بالکل ایڈوانس ٹیکنالوجی کے زمانے میں جی رہے ہیں. مگر میں آپ کو ایک حقیقت بتاؤں کہ جتنی ٹیکنالوجی اور سائنس ایڈوانس ہے، ایک سروے دنیا کا یہ کہتا ہے کہ دنیا کی تاریخ میں، انسان ہیومن بینگ کی ہسٹری میں، اگر سب سے کمزور کوئی نسل ہے تو وہ وہی نسل ہے جو اس ایڈوانس ٹیکنالوجی کے زمانے میں زندگی گزار رہی ہے. آپ کہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے، مگر یہ حقیقت ہے کہ سائنس کا سروے اور سائنٹیفک ریسرچ یہ کہتا ہے کہ آج تک دنیا میں اتنی کمزور نسل پیدا نہیں ہوئی جتنی کمزور نسل اور جنریشن
2000 के बाद पैदा हुई इस दुनिया के अंदर। क्यों? कहा इस जनरेशन के हाथ में मोबाइल था, इस जनरेशन ने फिजिकल एक्टिविटी छोड़ दी तो ये बदनी एतबार से कमजोर हो गई। इस जनरेशन ने 24 घंटे में से 4, 6 और 8 घंटे मोबाइल में देखना शुरू किया तो आंख के एतबार से कमजोर हो गई। इस जनरेशन ने अपने सारे जरूरी और प्रायोरिटी के तौर पर जो काम होने चाहिए उन सब कामों को किनारे कर दिया और गेम खेलने के लिए सोशल मीडिया के ऊपर और पता नहीं कैसी कैसी वाहिया चीजों के ऊपर अपना वक्त खर्च किया तो वो आंखों पर चश्मा लगाकर बैठ गई। और ये वो जनरेशन है जिसके हाथ में जब मोबाइल थमा दिया गया तो इस जनरेशन ने रीडिंग छोड़ दी, इसने स्टडी छोड़ दी, इसने रिसर्च को खैराबाद कह दिया। तो इस जनरेशन पर साइंस और टेक्नोलॉजी की वजह से जो चीजें वजूद में आई उसका इतना गलत इफेक्ट और इतने नेगेटिव उसके ऊपर असरात मुरतब हुए हैं कि अगर हम उसे सोचने के लिए बैठ जाएं तो हम ये कहने पर मजबूर होते हैं कि काश कि ये साइंस और टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस न होती तो अच्छा था। इसलिए कि उसने इंसान को इंसानियत से निकालकर हैवानियत की तरफ धकेल दिया। इसीलिए किसी कहने वाले ने कहा कि जंगल में जो जानवर जिंदगी गुजार रहे हैं, खूंखार जानवर जो जिंदगी गुजार रहे हैं, उनकी भी बहुत सारी वीडियो हमारे सामने आती है। उन वीडियोस को देखने के बाद कभी कभी ये होता है कि शेर है, किसी हिरन के छोटे से बच्चे को वो शिकार करते हुए उसको मौका होता है मगर वो उस पर रहम कहकर छोड़ देता है। कभी चीता है, वो किसी छोटे सी किसी चीज का शिकार करना चाहता है मगर उसकी कमजोरी को देखकर उसे वो छोड़ देता है। कहा उन वीडियो को रखो और इंसानी मुआशरे में जो एक दूसरे पर इंसान जुल्म कर रहा है उस वीडियो के साथ जब कंपेयर किया जाए तो ऐसा मालूम होता है कि जंगल में रहने वाला वहशी और दर्दनाक जानवर ये इंसान से ज्यादा बेहतर है और इंसानों में रहने वाला इंसान उस जंगली जानवर से ज्यादा बदतर हो चुका है। ये क्यों ऐसा हुआ? होना यह चाहिए था कि जब साइंस है, टेक्नोलॉजी है, इंफॉर्मेशन है, तहकीकात है, ये सारी चीजें हमारे सामने है तो इसका तो ये नतीजा होना चाहिए था कि इंसान सबसे बेहतर इंसान होना चाहिए, मगर नहीं, रिजल्ट कुछ और है। ये रिजल्ट क्यों? तो साइंस ने इस पर भी रिसर्च किया कि आखिर ह्यूमन बीइंग, इंसान की सोसाइटी, इंसानी मुआशरा ये इतना ज्यादा तनजुली का शिकार क्यों हुआ? तो कहा इंसानी मुआशरा इतना ज्यादा तनजुली का शिकार इसलिए हुआ कि इंसानी मुआशरे का रिश्ता अपने दीन के साथ कमजोर हो गया। जब दीन के साथ कमजोर हो गया तो अपने खालिक के साथ कमजोर हो गया, जो अब अपने खालिक के साथ कमजोर हो गया तो अब वो दूसरों के लिए जीने के बजाय अपने लिए जीना शुरू कर देता है। उसको मालूम है कि मौत यकीनी है, उसे यह भी मालूम है कि मौत के बाद जिंदगी के एक एक सेकंड का अल्लाह के सामने हिसाब देना है, मगर उसके बावजूद वो उसकी तैयारी करने के लिए तैयार नहीं। क्यों? इसलिए कि उसके इर्द गिर्द इतनी सारी नेमतें मंडला रही है कि उन नेमतों में वो ऐसा मस्त हो चुका है जैसे गुटखा, बीड़ी और सिगरेट के पैकेट पर फोटो बनी हुई होती है और लिखा हुआ होता है कि अगर आप इसको खाएंगे तो आपको कैंसर हो सकता है, और ऐसी भयानक तस्वीर होती है कि आदमी उसको देखने से ही घबरा जाता है, मगर पीने वाला उसे हर मर्तबा देखता भी है, पढ़ता भी है, मगर फिर भी पीता है।
उसको मालूम है बहुत सारे उसके दोस्तों और फ्रेंड सर्कल में उसके केसेस हुए होते हैं, मगर वो फिर भी उसे छोड़ता नहीं। क्यों? इसलिए कि उसकी गलत आदत और हैबिट ऐसी बन चुकी है जो अब नहीं छूट सकती है। तो इसको क्या कहते हैं, फारसी में कहते हैं जबल गर्दत जिबिल्लत नमी गर्दत, कि पहाड़ अपनी जगह से हिल सकता है मगर इंसान में जो गलत हैबिट आ जाती है वो उसके अंदर से निकलना ये बहुत मुश्किल और डिफिकल्ट होता है। लिहाजा अब सवाल ये पैदा होता है कि ये दीन, ये अल्लाह के साथ कनेक्शन और इंसानी मुआशरे का बेहतरीन जनरेशन कैसे वजूद में आए। तो इसको वजूद में लाने के लिए हमें अपने जनरेशन को अल्लाह की किताब से जोड़ना पड़ेगा, हमें अपने आप को अल्लाह की किताब से जोड़ना पड़ेगा, हमें अपने घर को अल्लाह की किताब से जोड़ना पड़ेगा, हमें अपनी औरतों को अल्लाह की किताब से जोड़ना पड़ेगा, हमें अपने नौजवानों को अल्लाह की किताब से जोड़ना पड़ेगा, हमें हमारे मुआशरे के हर फर्द को अल्लाह की किताब से जोड़ना पड़ेगा। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीही हुदल लिल मुत्तकीन, ये किताब है जो सारे इंसानों के दुनिया और आखिरत के मसाइल को हल करने के लिए नाजिल हुई। इस किताब को सिर्फ इसलिए नहीं नाजिल किया कि इस किताब को आप नमाज में सूरह फातिहा पढ़ लो और पहली रकात में कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और दूसरी रकात में कुल औज़ु बिरब्बिन नास पढ़ो और आपको उसका एक लफ्ज का माना मालूम नहीं और आप ये समझो कि आपने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी। नहीं, ये किताब इसलिए नहीं नाजिल हुई, ये किताब मुझे और आपको अपनी जिम्मेदारी का एहसास जगाने के लिए नाजिल हुई। यही वो किताब है जिस किताब का नुजूल नबी आखिरुज़्ज़मा अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुजतबा हबीब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर उस जमाने में हुआ जो जमाना हमारे इस जमाने से ज्यादा खराब जमाना था, जो जमाना और उस जमाने के लोग उनके अखलाक उनके आदात और अतवार इस जमाने के लोगों से मिलते जुलते थे। इसीलिए मोहम्मद कुतुब एक बहुत बड़े मुफक्किर गुजरे हैं, उन्होंने एक किताब लिखी है, उस किताब का नाम रखा हमारे इस जमाने के हालात को देखकर उसको उन्होंने कंपेयर किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत के जमाने के हालात के साथ और कहा जाहिलियतुल करनिल अशरीन, कहा मैं जब आज की दुनिया को देख रहा हूँ और मैं उस जमाने की दुनिया को देखता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि वही जाहिलियत दोबारा हमारे मुआशरे में आ चुकी है। तो उन्होंने उसका नाम दिया 20th century की जाहिलियत, कि 20वीं सदी में इंसान एक बार फिर 6th century ईस्वी की तरफ और 14वीं सदी हिजरी में इंसान एक बार फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत से पहले जो इंसानी सोसाइटी थी उस सोसाइटी की तरफ जा चुका है। मगर बड़ा फर्क है, क्या फर्क है कि उस सोसाइटी में जो खराबियां थी उन खराबियों की वजह जहालत थी और हमारे मुआशरे में जो खराबियां हैं इन खराबियों की वजह जहालत नहीं, इसलिए कि आज इंफॉर्मेशन ऑन टच, आपको कोई भी मालूमात इंफॉर्मेशन या नॉलेज चाहिए आप गूगल के पास जाओ तो आपको फट से वो आपको जो चाहिए वो लाकर रख दे। मालूमात सब है, नॉलेज सब है, इंफॉर्मेशन बहुत इजी हो चुकी है, मगर हमारा सोसाइटी और मुआशरे का जो इन्वायरमेंट है माहौल है वो बिगड़ चुका है। ये माहौल क्यों बिगड़ा? ये माहौल इसलिए बिगड़ा कि इस माहौल में हमने अपने बच्चों को दुनियावी तालीम देने का तो बेड़ा उठाया कि मेरा बच्चा डॉक्टर बन जाए, इंजीनियर बन जाए, बिजनेसमैन बन जाए, मेरा बच्चा ये गवर्नमेंट सर्वेंट बन जाए, उसे अच्छी नौकरी मिल जाए, उसके बाद खूब पैसा हो, उसके पास बड़ी कोठी हो, उसके बाद बड़ा महल हो, उसके पास अच्छी गाड़ी हो, मगर कभी हमने अपने बच्चों की ईमानी और इस्लामी तरबियत की फिक्र नहीं की। इसीलिए इसी मोहम्मद कुतुब ने मुफक्किर ने
ایک کتاب لکھی ہے التربیت الاسلامیہ، جس پر ان کو عالم اسلام کا سب سے بڑا ایوارڈ دیا گیا، فیصل ایوارڈ. انہوں نے عجیب بات لکھی، انہوں نے لکھا کہ اس دنیا میں جو اتنے بدترین حالات ہیں، ان بدترین حالات کی بہت ساری وجوہات، اس پر کانفرنسیں ہو رہی ہیں، اس پر ڈسکشن ہو رہا ہے، اس پر ڈیبیٹ ہو رہی ہے، اس پر ریسرچ ہو رہا ہے، مگر اگر مجھے کوئی پوچھے تو میں اس کی وجہ بھی ایک بتاؤں گا اور اس کا سولوشن بھی ایک ہی بتاؤں گا. اور پھر انہوں نے کہا اس کی ایک ہی وجہ کہ اس زمانے کے پیرنٹس، والدین نے اپنے بچوں کی گھر میں صحیح تربیت کرنا چھوڑ دیا. اگر ہر والدین گھر میں اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرنا شروع کر دے تو خود بخود انسانی سوسائٹی کے اندر میں تبدیلی آ جائے گی. کہا آپ بچے کو کتنے ہی اچھے مدرسے میں پڑھاؤ، آپ بچے کو کتنی ہی اچھی اسکول میں پڑھاؤ، مگر اس کو گھر میں ماحول اگر اچھا نہیں ملا، باپ گالی دیتا ہے، باپ اپنی بیوی کے ساتھ، اس کی ماں کے ساتھ جھگڑتا ہے، گھر کا ماحول اچھا نہیں ہے، ساری کوشش کے باوجود بھی آپ کے بچے کے اندر میں کوئی اچھی تبدیلی نہیں آ سکتی ہے. تو سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی جب وحی کا نزول ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے آ کر کس پر محنت کی؟ آپ نے آ کر اپنی اس وحی کی کیفیت کو ام المؤمنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے سامنے بیان کیا. اور حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا انہوں نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا. اس لیے کہتے ہیں کہ عورت کی زندگی میں جب دین آتا ہے تو نسلوں میں دین جاری ہوتا ہے، اور جب عورت کی زندگی سے دین نکلتا ہے تو نسلیں بے دینی کا شکار ہو جاتی ہیں. تو نسلوں میں دین کو زندہ رکھنے کے لیے سب سے پہلی ضرورت ہماری عورتوں کے اندر میں دین کا زندہ ہونا. انگریزوں نے جب مسلمان سوسائٹی کو، بلکہ پوری دنیا کے انسانوں کو برائی کی طرف لانے کا پلان بنایا تو انہوں نے سب سے پہلا کام کیا کیا؟ عورت کو اپنے گھر سے نکال دیا، اس کو مارکیٹ میں لا کر کھڑا کر دیا. اللہ رب العزت نے مرد اور عورت کو بنایا تو اللہ نے اس کا نظام یہ بنایا کہ عورت کا کام ہوم منسٹری کا ہے اور مرد کا کام یہ فورین منسٹری کا ہے. جتنی منسٹریاں ہیں باہر کی، یہ سارے کام مرد کے ذمے ہیں. الرجال قوامون، قرآن کریم نے اس کو بیان کیا کہ ہم نے اسے قوام بنایا، ہم نے اسے رسپانسیبل بنایا، ہم نے اسے ذمہ دار بنایا. تو وہ ساری ذمہ داری کما کر لا کر دینا یہ باپ کی ذمہ داری ہے، اور ماں کی ذمہ داری اپنے بچوں پر 24 گھنٹے تربیت کی ڈیوٹی انجام دینا. اسی لیے شیخ الاسلام فقیہ العصر حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب نے بڑی اچھی بات لکھی، کہا کہ بڑی عجیب فیشن کی دنیا ہے، اگر عورت اپنے گھر میں اپنے شوہر کی خدمت کرتی ہے، اپنے ماں باپ کی خدمت کرتی ہے، اپنے ساس سسرے کی خدمت کرتی ہے، اپنے خسر کی خدمت کرتی ہے تو اسے دقیانوسیت کہا جاتا ہے. اور یہی عورت اگر ہوٹلوں کے اندر میں، یہی عورت فیکٹریوں کے اندر میں، یہی عورت ایئر ہوسٹیس بن کر فلائٹ کے اندر میں اجنبیوں کے سامنے مصنوعی اور آرٹیفیشل ہنسی اپنے چہرے پر لا کر خدمت کرتی ہے تو اسے ترقی کہا جاتا ہے. کہا یہ کون سی ترقی کا معیار ہے؟ اللہ نے اس عورت کو اس لیے بنایا تاکہ وہ اپنی اولاد کی صحیح تربیت کرے. اسلامی سوسائٹی میں جو بڑے بڑے ریسرچ کرنے والے، بڑے بڑے علماء اور بڑے بڑے لوگ پیدا ہوئے، ان میں سب سے بڑا رول کس کا ہوا کرتا تھا؟ عورت کا ہوا کرتا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو نصیحت کرتے ہوئے کہا خذوا نصف علمکم من حمیرا، کہ میری امت آدھا علم حضرت عائشہ سے حاصل کرو. حضرت عائشہ کو حضور پیار سے حمیرا کہتے تھے. حمیرا کا مطلب آتا ہے گلاب کا پھول. تو خذوا نصف علمکم من حمیرا، حضرات صحابہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جب کوئی پریشانی لاحق ہوتی تھی تو
تو حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین مسئلہ پوچھنے کے لیے کس سے رابطہ کرتے تھے؟ حضرت عائشہ سے رابطہ کرتے کہ حضور اس سلسلے میں کیا کرتے تھے. امام محمد ابن سیرین یہ حضرات صحابہ کے تلامذہ میں سے ہیں. ان کے بارے میں آتا ہے کہ ان کی بیٹی یہ اپنے زمانے کی سب سے بڑی قاریہ اور فقیہ اور محدثہ تھی. کہا پورے شہر کی عورتیں ان کے پاس آ کر علم حاصل کرتی تھی. امام ابن الجزری علم قراءت کے بہت بڑے امام گزرے ہیں. ان کی بیٹی جن کا نام سلمہ بیان کیا جاتا ہے, سلمہ بنت ابن الجزری, ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ایسی قراءت کرتی تھی کہ ان کے زمانے میں کوئی ان کے جیسے قراءت نہیں کر سکتا تھا, اور پورے علاقے کی عورتیں ان کے پاس آ کر قرآن سیکھتی تھی. ایسی بے شمار مثالیں ہماری تاریخ کے اندر میں ملے گی کہ ہمارے معاشرے کے اندر عورتوں کی تعلیم و تربیت پر خصوصی توجہ دی گئی. بچہ جو ہوتا ہے, آخری بات کہہ کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں, بچہ سائنٹیفک ریسرچ کہتا ہے کہ انسان کا جو دماغ ہے یہ کیسے کام کرتا ہے. کہا 21ویں صدی کا سب سے بڑی کھوج اور سب سے بڑی سائنٹیفک ڈسکوری جو ہے وہ کیا ہے؟ کہا بچے کا دماغ, برین آف چائلڈ. کیوں؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اب چونکہ بڑی بڑی مشینیں وجود میں آئی تو انسان کی باڈی اندر سے کیسے کام کرتی ہے, ان چیزوں کو اسکرین پر دیکھنا آسان ہو گیا. تو انہوں نے انسان کے مائنڈ پر ریسرچ کیا, اور ریسرچ کرنے کے بعد وہ حیران اور پریشان ہو گئے کہ انسان کا دماغ یہ دنیا کی سب سے حیرت انگیز مشین ہے. کہا اس میں نیورون ہوتے ہیں, اور یہ نیورون سب سے زیادہ فری ہوتے ہیں اور سب سے زیادہ ہوتے ہیں یہ بچے کے دماغ میں. بچے جب پیدا ہوتا ہے اس وقت سے لے کر 9 سال تک کی جو عمر ہوتی ہے, اس عمر میں یہ نیورون یہ فری ہوتے ہیں, اور جب بچہ کسی چیز کو دیکھتا ہے تو نیورون کا کنیکشن بنتا ہے, اور جب کنیکشن بنتا ہے تو وہ چیز اس کے اندر میں سیو ہو جاتی ہے. جب کسی چیز کو سنتا ہے, کسی چیز کو سیکھتا ہے, کسی چیز کو چھوتا ہے, اس طرح سے اس کا دماغ تیار ہوتا ہے. تو کہا 9 سال تک کی عمر میں بچہ جو کچھ دیکھتا ہے وہ سیکھتا ہے, اور وہی اس کی زندگی بن جاتی ہے, وہی اس کا مائنڈ بن جاتا ہے. 9 سال کے بعد اس کا دماغ یہ پتھر بن جاتا ہے. پھر کوئی چیز آسانی کے ساتھ اس میں نہیں جائے گی, پھر کوئی کسی چیز کو زبردستی اس کے اندر میں داخل کرنا پڑتا ہے, اور آپ جانتے ہیں کسی چیز کو زبردستی جب داخل کیا جائے تو وہ واپس آ جاتی ہے جب اس کو چانس اور موقع ملتا ہے. تو سب سے بہترین عمر ہمارے بچوں کی تربیت کی یہ پیدائش سے لے کر 9 سال تک کی عمر, لیکن ہم لوگ اس کو بچہ سمجھتے ہیں کہ ابھی تو بچہ ہے, اس کو موبائل پکڑا دیتے ہیں. ہم لوگ بچہ سمجھتے ہیں, اس کو ٹی وی کے سامنے بٹھا دیتے ہیں. ہم لوگ بچہ سمجھتے ہیں, اس کو کھیل کود میں لگا دیتے ہیں. مگر ہم یہ نہیں سمجھ رہے ہیں کہ وہ جس کارٹون کو دیکھ کر, وہ جس گیم کو دیکھ کر, وہ جن ویڈیوز کو دیکھ کر اس کا مائنڈ بن رہا ہے, اس کے بعد دنیا کی کوئی طاقت اس کو چینج نہیں کر سکتی ہے. ٹام اینڈ جیری کے ذریعے سے, پب جی کے ذریعے سے, اور طرح طرح کی ان گیموں کے ذریعے سے اس پر دشمن اتنا زیادہ انویسٹ کیوں کرتا ہے, کروڑوں روپے؟ اس لیے کہ اسے معلوم ہے کہ ان چیزوں کے ذریعے سے ہم ان کو اپنا غلام بنا سکتے ہیں. تو یہ ہمارے بچوں کو ذہنی طور پر غلام بنایا جا رہا ہے. ان سب کا سب سے بہترین سولیشن یہ ہے, اللہ جزائے خیر عطا فرمائے ہمارے بزرگوں کو کہ انہوں نے یہ مکاتب اور مدارس کا سلسلہ شروع کیا. ورنہ آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں, جہاں بڑے بڑے محدثین پیدا ہوئے, جہاں بڑے بڑے مورخین اور علماء پیدا ہوئے, وہ عرب ملک جہاں سے اسلام ہم تک پہنچا, جب انہوں نے بھی اسلام سے اپنے رشتے کو کمزور کیا, مکاتب اور مدارس کا سلسلہ ان کے یہاں پر نہیں چلا, تو آج وہ لوگ بھی بے دینی کا شکار ہیں.
ایسے بے دینی کا شکار ہے کہ میں آخری اپنا ایک مشاہدہ بیان کر کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. میں مصر گیا تھا ابھی رمضان سے پہلے, تو ایجپٹ 100% یعنی 90-95% مسلمان, یوں سمجھو 100% مسلمان, ان کی زبان عربی, مگر آپ یقین جانیں میں 3 دن وہاں رہا, مجھے مصر میں کہیں اسلام نظر نہیں آیا. آپ بولے کہ مصر میں اسلام نظر نہیں آیا, مولانا آپ کو کہیں مینٹل ہاسپٹل میں لے جانے کی ضرورت تو ہے؟ نہیں, میں پورے ہوش و حواس کے ساتھ کہہ رہا ہوں. جمعہ کے دن مسجد میں گئے, مجھے کوئی آدمی ایسا نہیں نظر آیا جس کے چہرے پر اللہ کے رسول کی سنت ہو, یہاں تک کہ امام بھی نہیں. بالکل امام صاحب ایک دم صاف کر کر آئے, بالکل فریش, خطیب بھی نہیں. اور ہم وہاں پر مسجدوں میں, الگ الگ مسجدوں میں نماز کے لیے گئے, تو مسجد میں کتنے مصلی ہوتے تھے؟ 2 مصلی, 3 مصلی, 4 مصلی, کہیں پر مجھے 5واں مصلی نظر نہیں آیا, جبکہ ارد گرد سارے مسلمان, ان کی زبان عربی. مگر جب مکاتب, مدارس, دعوت و تبلیغ اور خانقاہ کی محنتیں ان پر نہیں ہوئی, تو وہ دین سے ایسے بچھڑ گئے کہ ان کو خود اس کا احساس نہیں ہے کہ وہ دین سے کتنے دور جا چکے. تو یہ اللہ جزائے خیر عطا فرمائے ہمارے اکابرین کو کہ ہمارے علماء نے دعوت و تبلیغ کا کام شروع کیا, ہمارے علماء نے خانقاہ کے نظام کو ہاتھ میں لیا, ہمارے علماء نے مکاتب کے کام کو جاری کیا, مدارس کے کام کو جاری کیا. ان سب نے مل کر دین کو ایسا زندہ رکھا کہ میں کہتا ہوں کہ یہ اسلام کا معجزہ ہے کہ 100% ہو کر بھی اسلام کی حفاظت نہیں کر سکے, اور اللہ نے ان 15% مسلمانوں سے اسلام کی حفاظت کا کام لیا جو 85% غیر مسلموں میں سرزمین ہندوستان میں رہتے ہیں. اور اسی ہمارے ہندوستان کے مدرسوں کے پڑھے ہوئے نے افریقہ میں, امریکہ میں, کینیڈا میں, پوری دنیا کے چپے چپے میں جا کر اسلام کی صحیح ترجمانی کی, لوگوں کو صحیح طور پر اسلامی تشخص کو برقرار رکھنے میں اہم ترین رول ادا کیا. اس لیے علامہ اقبال, ان کے ذہن و دماغ میں کچھ اسلام کے بارے میں ایسی باتیں آئی تو کسی نے کہا کہ علامہ انور سا کشمیری سے جا کر آپ مل لیجئے. دونوں کشمیر کے تھے, علامہ اقبال بھی کشمیر کے تھے اور علامہ انور سا کشمیری بھی کشمیر کے تھے. تو آپ جب وہاں مجلس میں پہنچے تو مجلس لگی ہوئی تھی, آپ لوگوں کو سمجھا رہے تھے. علامہ اقبال کہتے ہیں میں بہت ٹکڑے ٹکڑے سوال اپنے ذہن میں سوچ کر گیا تھا جب میں ان کے پاس جا کر بیٹھا. مجلس ختم ہونے تک میرے سارے سوال کے جواب مل گئے, ایک بھی سوال مجھے کرنا نہیں پڑا, سارے سوال کے جواب ملے. تو علامہ اقبال نے اس وقت وہاں پر کھڑے ہو کر یہ شعر کہا, نہ پوچھ ان خرقہ پوشوں کے بارے میں, ید بیضا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں. کہا کہ یہ لگتا ہے ایسا کہ پھٹی پرانی چٹائیوں پر بیٹھے ہوئے ہیں, ان کا لباس کیسا ہے, مگر مجھے پوچھو کہ ان کے اندر میں علم, فکر, تڑپ اور اللہ سے انسانیت کو جوڑنے کی جو محنت اور جو کوشش ان کے دلوں کے اندر میں ہے. کہا کہ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے لاٹھی کے ذریعے سے اور ہاتھ کے ذریعے سے معجزہ عطا کیا تھا, یہ لوگ بھی ایسے ہی معجزے لے کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ ان کے پاس چند منٹ بیٹھ کر زندگی کے اندر میں انقلاب برپا ہو جاتا ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ اپنے بچوں, اپنی عورتوں, اپنے جوانوں کو دین سکھاؤ, اپنے گھروں میں اچھی کتابوں کی تعلیم کرو, قرآن کریم کے ساتھ وابستہ ہو جاؤ, علماء کے ساتھ محبت کرو, صالحین کی صحبت کے اندر میں رہنے کی کوشش کرو, نمازوں کا اہتمام, قرآن کی تلاوت, قرآن کی تفسیر اپنے گھروں کے اندر میں, اور اس طرح سے اگر ہم محنت کریں گے تو ہماری نسلوں میں اسلام اور ایمان زندہ رہ سکے گا. ہم اپنے تعلیمی ادارے قائم کریں گے, ہم انہیں انوائرمنٹ, اپنا ماحول اپنا مہیا کریں گے, تب جا کر ہم اپنے بچوں کے ایمان اور اسلام کو بچا سکتے ہیں, ورنہ اللہ ہی حفاظت فرمائے. ابھی میں سر کو ایک نیوز بتا رہا تھا کہ اندور کے اندر میں 30 مسلمانوں نے ہندو مذہب اختیار کر لیا, ابھی کرنٹ ابھی
تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اسلام اور ایمان سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہو سکتی ہے، مگر جب ہم دین کو نہیں سیکھیں گے تو اس کی اہمیت نہیں ہوگی، جب اہمیت نہیں ہوگی اور ایمان اور اسلام آپ کے ہاتھ سے چلا گیا، نہ خدا ہی ملا، نہ وصال سنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، نہ دنیا میں عزت مل سکتی ہے اور نہ آخرت کی کامیابی مل سکتی ہے۔ لہذا ہمیں اپنی نسلوں کے ایمان اور اسلام کو بچانے کے لیے دینی تعلیم، عصری تعلیم اور بچوں کی تربیت کی طرف مکمل توجہ کرنی چاہیے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اس کی طرف توجہ کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمارے مولانا معاذ صاحب اور ان کے ساتھ کام کرنے والے جتنے بھی احباب اس پورے جزیرے انڈمان نکوبار میں کام کر رہے ہیں، علماء، مبلغین اور جتنے بھی دعات وغیرہ، اللہ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے، ان کا تعاون کرنے والوں کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے، اور ہم سب کو ایمان اور اسلام پر استقامت نصیب فرمائے، اپنی رضامندی والی زندگی نصیب فرمائے، اور اپنی ناراضگی سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق مرحمت فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب